اچھا ویڈیو ریکارڈ کر لینا اس سارے سسٹم کی نا، ان کی بھی اور میری بھی، کرو اسٹارٹ کر دو، تم بناؤ ایسی ویڈیو نہیں لگانی، بناؤ کے تو دو. اچھا آپ کے ساتھ جو حادثہ ہوا وہ یقیناً قابل مذمت اور افسوسناک ہے، پہلے تو آپ اپنی صحت کے بارے میں بتائیں اور اس واقعے کے بعد آپ کی ذہنی وہ کہہ رہے ہیں دو کرسن کرنا چلے نا، میں اچھا ہاتھ والدہ ہاسپٹل میں، اچھا یہ کیا ہوا بھائی جان، یار میری والدہ ہاسپٹل میں، اچھا ہاتھ چھوڑو نا، بعد میں آپ کو دیں گے، آپ کو آپ لوگوں کے لیے ہم ہائلائٹ کر رہے ہیں، پتہ ہے آپ سارے نے میڈیا کا ہی کردار ہے، اگر آپ ہمیں پتہ ہے بھائی جان آپ ہمارے نہیں ہیں، میری والدہ ہاسپٹل میں ہے، اللہ ہم ان کی صحت کے لیے دعا گو ہیں بھائی، صرف دو منٹ ہے، میری بات سنیں پیارے بھائی، ابھی آگے نا